اور پرامن وادیوں پر مشتمل جنت نظیر علاقہ بلتستان دنیا میں خوبصورتی کے لحاظ سے اپنی مثال آپ ہے, جہاں جرائم کی شرح 0% اور تعلیم 90% سے بھی زیادہ ہے. بلتستان میں دنیا کے 30 سے زائد بلند ترین پہاڑ واقع ہیں. بلتستان ایک طرف اپنے دامن میں دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی کیٹو, دنیا کے بلند ترین گلیشیئر سیاچن, دنیا کے بلند ترین ہموار میدان دیوسائی, ہمالیہ اور کراکرم کے عظیم پہاڑی سلسلے, جھیلوں, ابشاروں, ندیوں, دریاؤں اور خوبصورت وادیوں سمیت قدرت کا بے پناہ حسن رکھتا ہے, اور دوسری طرف ہزاروں سالوں پر مبنی تاریخ, تہذیب, روایات اور ثقافت سے مالا مال ہے. اسکردو میں سب سے خوبصورت پوائنٹ شنگری لا جھیل ہے, جسے لوور کچورا جھیل بھی کہا جاتا ہے. یہ پاکستان کی دوسری خوبصورت ترین جھیل ہے. یہ اسکردو شہر سے صرف 25 منٹ کی دوری پر ہے. اسکردو میں واقع اپر کچورا جھیل بھی پاکستان کی جنت نظیر جھیلوں میں سے ایک ہے. صاف شفاف پانی اور ٹراؤٹ مچھلی اس جھیل کا خاصا ہے. اس جھیل کی خوبصورتی کی گواہی اس کو باہوں میں لیے ہوئے یہ پہاڑ دے رہے ہیں. اس جھیل سے متعلق حیران کن بات یہ ہے کہ اب تک یہ نہیں پتہ لگا کہ اس جھیل میں پانی کہاں سے آتا ہے.